अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, हेलो एवरीवन। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। धड़ाधड़ गेट खुल रहे थे और लोग अपने घरों से निकल निकल कर देख रहे थे। हर कोई जानना चाह रहा था कि हुआ क्या है। वो चीखें थी ही इस कदर दिलखराश कि मजबूत से मजबूत दिल दिमाग रखने वाले इंसान को भी हिला दें। लगता था क़यामत टूटी हो यहाँ। या अल्लाह खैर, अब्दुल रहमान साहब ने जाए नमाज उठाते हुए कहा। इतनी रात को ये कैसी क़यामत टूटी है। और खिड़की खोलकर बाहर की तरफ नज़र की तो एक ऐसा दिल दहला देने वाला मंजर उनकी आंखों के सामने था कि देखने वाले की आंखें फट जाएं। अब्दुल रहमान साहब ने हाल ही में ये मकान ख़रीदा था। उनकी फैमिली में 4 लोग थे। ख़ुद अब्दुल रहमान, उनकी बेगम गुलनाज, बेटी सवेरा और बेटा अशर। अब्दुल रहमान बड़े शरीफ और सीधे साधे इंसान थे। पुराने मालिक मकान ने उनकी इसी सादगी का नाजायज़ फ़ायदा उठाया और मकान में पहले से मौजूद अपने किराएदारों से मकान खाली कराए बगैर किराएदारों समेत अब्दुल रहमान को मकान बेच दिया। किराएदार एक औरत थी जिसकी 3 बेटियां थीं। अब्दुल रहमान के लिए तो पुराना मकान मालिक परेशानी पैदा कर गया था, मगर अब्दुल रहमान किसी को परेशान करने के हक़ में नहीं थे। उन्होंने किराएदार औरत को बताया कि ये मकान मैंने ख़रीद लिया है, आप अपना इंतज़ाम कर लीजिए और अगर आप यहीं रहना चाहती हैं तो आपको बहैसियत मालिक मकान मुझसे नया एग्रीमेंट कराना होगा। इस बात में भी अब्दुल रहमान की अच्छाई थी। वो सोच रहे थे कि औरत अकेली जवान लड़कियों के साथ कहाँ कहाँ परेशान होती फिरेगी, मगर जवाब उनकी उम्मीद के बिल्कुल उलट था। औरत शायद तुली बैठी थी पहले से, क्योंकि उसने अब्दुल रहमान को सिरे से ही मकान मालिक मानने से इनकार कर दिया था और कहा कि हम तो पहले वाले मालिक मकान को जानते हैं, तुम कौन होते हो। और उसके बाद वो औरत बदतमीज़ी पर उतर आई। अब्दुल रहमान हैरान थे कि ये किस क़िमाश की औरत है। जो साहब उनके साथ बात करने गए थे उन्होंने बताया कि ये माँ बेटियाँ अच्छी फितरत की नहीं हैं। इस मकान से पहले ये जहाँ रहती थीं वहाँ से भी मकान खाली करने में बड़ी दादागिरी और बदमाशी दिखाई थी। आप इनके मुँह न लगें, ऐसी औरतों से कोई उम्मीद नहीं। ये बड़ी चालाक और मक्कार ही नहीं, ड्रामेबाज भी होती हैं। दूसरों के माल पर नज़रें गड़ाना इनकी फितरत में शामिल है। अब्दुल रहमान घर आए तो खाना लग चुका था। वो गहरी सोच में गुम होकर बैठ गए। प्लेट उनके आगे थी। निवाला उन्होंने सालन में लगाया, लेकिन हाथ अपनी जगह जमा रहा। किस सोच में हैं आप? गुलनाज बेगम ने उनका हाथ हिलाया। वो मैं ऊपर। और एकदम घुप अंधेरा छा गया। लाइट चली गई। बात अधूरी रह गई और गुलनाज बेगम इमरजेंसी लाइट लाने चली गईं। फिर न जाने क्या चीज़ अब्दुल रहमान पर आ गिरी। उन्हें अपनी गर्दन पर चुभन का एहसास हुआ और साथ ही कुछ गीला गीला भी। ज़रा लाइट इधर कीजिएगा, उन्होंने गुलनाज बेगम से कहा और ऐसा करते ही गुलनाज के मुंह से एक चीख निकल गई। अब्दुल रहमान की गर्दन पर मोटी सी चमगादड़ चिपकी हुई थी और वो भी खून में लुथड़ी हुई। रोशनी पड़ते ही वो खून की फव्वार उड़ाती उड़ गई। गुलनाज ने रोशनी ऊपर की तो सबकी चीख निकल गई, क्योंकि रोशनी का दायरा, रोशनी का गोला जहाँ पर पड़ता वहाँ अनगिनत चमगादड़ें उड़ उड़कर अपने परों से खून की फव्वारें बरसा रही थीं और खून के छींटे दीवारों पर पड़ रहे थे। एक तो अंधेरा और सिर्फ रोशनी के दायरे में ये मंजर बेहद भयानक मालूम हो रहा था। गुलनाज बेगम का दिमाग अचानक चकराने लगा। खून पीती चमगादड़ों को वैम्पायर कहते हैं। और फिर देखते ही देखते पूरा मंजर गायब हो गया। न चमगादड़ें, न खून की फुहार, न दीवारों पर खून के छींटे, और ख़ुद अब्दुल रहमान साहब के कपड़े साफ सुथरे थे। उन पर कोई निशान नहीं था। सब के सब हैरान थे कि ये सच था या उनका वहम या फिर नज़रों का धोखा। ये बात कई दिन तक उनके दिमाग पर सवार रही।
پھر ہفتہ 15 دن گزرے تو دھیرے دھیرے یہ سب باتیں بھولنے لگیں۔ آج عبد الرحمن کے کسی دوست کی دعوت تھی۔ گلناز بیگم کو بخار تھا، اس لیے دعوت میں عبد الرحمن اور بچے چلے گئے۔ گلناز بیگم دوا کھا کر آرام کرنے لگیں۔ تھوڑی دیر بعد گلناز بیگم کو گھبراہٹ محسوس ہونے لگی، شاید بخار تیز ہو گیا تھا۔ وہ کمرے سے نکل کر آنگن کے پلنگ پر بیٹھ گئیں۔ کسی آہٹ نے جو آنگن کے گیٹ کی طرف سے آئی تھی ان کا دھیان اپنی طرف کر لیا۔ وہ اس طرف بڑھیں تو انہیں لگا کہ دیوار پر کوئی سایہ لہرایا ہو۔ انہوں نے گیٹ کے نزدیک جا کر اوپر کی طرف دیکھا، اور اگر وہ قریب لگے گیٹ کو تھام نہ لیتی تو زمین پر گر جاتی۔ ایک چیخ ان کے حلق سے نکلی۔ دیوار پر نہ جانے کیا چیز تھی جس کا رنگ کالا توے جیسا تھا۔ اس کے پیر بہت پتلے اور لمبے تھے اور پنجے بڑے بڑے۔ پیروں کا رخ نیچے آنگن کی طرف ہی تھا، پیروں کا رخ نیچے زمین کی طرف ہی تھا۔ پیر چل رہے تھے، اور جب وہ دیوار سے ٹکراتے تو دھپ دھپ کی عجیب سی آواز سنائی دیتی۔ سب سے بھیانک بات جو تھی وہ اس کا غائب سر تھا۔ اس دھڑ پر سر تھا ہی نہیں، اور وہ دھڑ اب دیوار پر بیٹھ چکا تھا۔ وہ دھڑ دیوار پر بیٹھا ہوا تھا اور منہ کے بغیر بھی بھن بھناہٹ کی آواز سی آ رہی تھی، بھن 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 بھن۔ گلناز بیگم نے بڑی مشکل سے قدم واپس آنے کے لیے بڑھائے، مگر وہ زمین پر ہی بے ہوش ہو کر ڈھہ گئیں۔ عبد الرحمن کے لیے سب سے بڑی پریشانی یہ تھی کہ وہ پہلے ہی کرایہ دار عورت سے بہت تنگ تھے، بہت پریشان تھے، جو کہ نہ گھر خالی کر رہی تھی بلکہ کرایہ بھی کورٹ میں جمع کروا رہی تھی، اور اب یہ نئی مصیبت آ گئی تھی۔ اگلے دن گلناز بیگم آنگن میں لگے پودوں کو پانی دے رہی تھیں، اور ان کے جو کرایہ دار تھیں ان کے گھر سے آواز آ رہی تھی۔ شاید محلے کی کوئی عورت تھی جو ان کے گھر آئی تھی، اور وہ اس مکان کے بارے میں باتیں کر رہی تھیں۔ اس مکان میں کوئی ٹک نہیں سکتا، یہ اسمبھو ہے۔ کیا مطلب؟ عورت کی آواز آئی۔ کرایہ دار کی لڑکی بولی، نیچے کے گھر میں اثر ہے، نیچے کا گھر بھوتیا ہے۔ گلناز بیگم یہ سب باتیں سن رہی تھیں، اور یہ ساری باتیں سن کر انہیں ان باتوں میں سچائی نظر آئی، اور ان کے اندر کا جو ڈر تھا وہ اور بھی زیادہ بڑھ گیا۔ رات میں جب عبد الرحمن گھر لوٹے تو وہ بہت ٹینشن میں تھے۔ دراصل وہ محلے کے بڑے بوڑھے لوگوں کو ساتھ لے کر اس عورت سے دو ٹوک بات کرنے گئے تھے کہ وہ عورت مکان خالی کر دے یا پھر کورٹ جانے کو تیار ہو جائے۔ لیکن بات سننا تو دور کی بات، اس کرایہ دار عورت نے بدتمیزی کے سارے ریکارڈ توڑ دیے اور گالم گلوچ پر اتر آئی۔ یہی نہیں بلکہ دھمکی الگ دی کہ ہمت ہے تو مکان خالی کرا لو، کورٹ جاؤ یا کہیں بھی، دیکھا جائے گا کہ یہاں سے تم جاؤ گے یا ہم۔ عبد الرحمن ٹھہرے شریف انسان، ان گندی باتوں نے ان کی طبیعت خراب کر دی۔ ادھر گلناز بیگم ڈر کا شکار تھیں، اور وہ بھوت پریت کے اثر والی بات اپنے شوہر کو بتانا چاہتی تھیں، مگر ان کے موڈ اور طبیعت کی خرابی کی وجہ سے انہوں نے انہیں کچھ نہیں بتایا۔ گھر کا جو ماحول تھا وہ عجیب سا ہو گیا تھا، اور اس رہسیمئی ماحول کی وجہ سے ان کے بچے بھی سہم سے گئے تھے۔ 2 ہفتے اور گزر گئے، اور ان 2 ہفتوں میں کوئی ایسی گھٹنا نہیں گھٹی جس کے بارے میں بات کی جائے۔ گلناز بیگم بہت ہی ساودھان رہنے لگی تھیں، اور رات کے وقت آنگن میں کوئی نہیں جاتا تھا۔ اشہر کو کبوتر بہت پسند تھے، اور وہ بہت دنوں سے کبوتر لانے کے لیے ضد کر رہا تھا، اور پھر اس کے ماں باپ نے اجازت دے دی۔ اجازت ملنے پر وہ کالج سے واپسی پر سفید کبوتروں کی جوڑی لے آیا۔
दोनों बहन भाई उन कबूतरों में मगन थे। सारा दिन उनके साथ खेलने के बाद शाम होने पर अशर कबूतरों को बंद कर रहा था कि एकदम एक कबूतर फड़फड़ाने लगा और बुरी तरह मचलकर अशर के हाथ से निकलकर दीवार पर जा बैठा। और इससे पहले कि अशर कबूतर को नीचे उतारता, कबूतर अपनी जगह बैठे बैठे गायब हो गया। मुंडेर अब ऐसे खाली थी जैसे कबूतर कभी उस पर बैठा ही ना हो। सब हैरान थे कि आखिर कबूतर गया कहाँ। रात में अफसोस के मारे दोनों बहन भाई को नींद नहीं आ रही थी। धम धम की एक जोरदार आवाज आई। कहीं बिल्ली ना हो। अशर को जैसे करंट सा लगा और वो तीर की तरह आंगन की तरफ दौड़ा। वो चाहता था कि दूसरे कबूतर को बचा ले। उसके वहां पहुंचने से पहले बिल्ली छलांग लगाकर दीवार पर चढ़ गई। वो काली बिल्ली थी। अशर उसके पीछे लपका और ऊपर दीवार की तरफ देखने लगा। फिर जो कुछ उसे दिखाई दिया उसने अशर की रूह ही फना कर दी और वो बुरी तरह चिल्लाने लगा, क्योंकि दीवार पर बिल्ली के पूरे शरीर के बजाय, पूरे वजूद के बजाय सिर्फ 2 आँखें थीं। लाल दहकती अंगारों जैसी 2 आँखें जो अशर को घूर रही थी। अब्दुल रहमान और गुलनाज चीख सुनकर फौरन अपने कमरे से निकले और वहाँ देखा तो कुछ भी नहीं था। और जब वो वापस आने लगे, अभी वो मुड़े ही थे कि उनके पीछे एक भयानक हंसी की आवाज़ सुनाई दी और दीवार पर टेढ़ी मेढ़ी लकीरें बनाता खून बहता चला जा रहा था। या अल्लाह रहम कर। गुलनाज कांपते हुए दुआएं पढ़ने लगी और सब लोग अंदर आकर दरवाज़ा बंद करने लगे। बच्चों को उनके कमरों में भेजकर वो अब्दुल रहमान से बोली, इस घर में भूतिया असर हैं और ये असर जहाँ होते हैं वहाँ ये किसी को रहने नहीं देते और कभी कभी तो जान भी ले लेते हैं। अब्दुल रहमान बहुत फिक्रमंद हुए और बोले, गुलनाज आपकी बात ठीक है, मगर ये किराए का नहीं, हमारा अपना घर है। हम यहाँ से जाने के बजाय इस प्रॉब्लम से छुटकारे का हल सोचेंगे। ऐसा करते हैं, दुआएं पढ़वा लेते हैं, अल्लाह के कलाम में बहुत असर है। गुलनाज ने एक अच्छा हल बताया। बहुत अच्छा सोचा आपने, अब्दुल रहमान बोले। गुलनाज बेगम ने मोहल्ले में सबको कहला दिया कि फला दिन दुआओं के लिए आना है। 2 दिन तैयारी में गुजर गए। आज दुआ का आखिरी दिन था। अचानक पीछे का गेट कोई जोर जोर से बजाने लगा। ये यहाँ से कौन आया है? गुलनाज चौंक गईं, क्योंकि पीछे का गेट इस्तेमाल में नहीं आता था, कभी कभार ही खुलता था। और जब उन्होंने पूछा कि कौन है, तो आवाज़ सवेरा यानी उनकी बेटी की थी। दरवाज़ा खोलकर वो हैरत से उसे देखने लगी और फिर बोली, तुम इस गेट पर? मम्मा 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 वो मैं। सवेरा बिल्कुल ही बौखलाई हुई थी। गुलनाज के दिमाग में एक झमाका सा हुआ कि फिर कुछ हुआ है। उन्होंने सवेरा को पलंग पर बिठाकर पानी पिलाया। जब सवेरा कुछ संभल गई तो उसने बताया कि वो हमेशा की तरह कॉलेज वैन से बड़े गेट के सामने उतरी थी, मगर जब वो गेट पर पहुंची तो उसके होश उड़ गए, क्योंकि गेट के आगे गोश्त ही गोश्त बिखरा पड़ा था, बिल्कुल कुचला हुआ, और उससे बहता खून आसपास के फर्श को लाल कर रहा था। गुलनाज अंदर से डर रही थी, मगर बेटी को तसल्ली भी दे रही थी। बेटा किसी की थैली से गिर गया होगा और उसका पैर पड़ गया होगा। चलो कोई बात नहीं, तुम कपड़े बदल लो और या अल्लाह हमारी मदद कर, दिल में कहती हुई उठी और पानी पर दम करके
اور اسی دم کیے ہوئے پانی سے انہوں نے وہ سارے گوشت اور اس کی گندگی بڑی مشکل سے صاف کی، اور اس کے بعد وہ یہ سوچ رہی تھیں، یہ سب اسی بھوتیا اثر کا کیا دھرا ہے، اور اب ان کا یہ یقین پکا ہوتا جا رہا تھا۔ عبد الرحمن کسی کے ریفرنس سے ایک بزرگ سے ملے تو بزرگ نے پانی پڑھ کر دیا کہ پورے گھر میں چھڑک دیجئے، اور کیلیں پڑھ کر دیں کہ وہ گیٹ کی چوکھٹ پر گاڑ دیں۔ اس کام سے گھر میں کچھ دنوں کے لیے سکون آ گیا۔ 20-25 دن گزر گئے، سب خیر خیریت سے تھا۔ موسم میں ٹھنڈ بڑھ گئی تھی، عبد الرحمن پر بھی موسم کا اثر ہوا اور وہ چھینکے جا رہے تھے۔ میں آپ کے لیے کافی بناتی ہوں، اس سے آپ کو آرام آ جائے گا، گلناز کہتی ہوئی کچن کی طرف چل دیں۔ گلناز بیگم کو کچن میں قدم رکھے کچھ لمحے ہی گزرے تھے کہ ایک عجیب دھمک سے ان کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ بے حد عجیب اور رہسیمئی آواز تھی، گونجتی ہوئی دھمکدار آواز لگاتار آ رہی تھی، جیسے کسی ڈھول پر چوٹ پڑ رہی ہو۔ دھمک ماحول میں ہلچل سی پیدا کر رہی تھی، اور کچن کی کھڑکی دھیرے دھیرے لرز رہی تھی، ہل رہی تھی۔ دھمک گلناز کو اپنے قدموں تلے بھی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ ڈر کر کچن سے باہر آ گئی، کہیں یہ زلزلہ نہ ہو۔ مگر کچھ دن اور گزرے اور انہیں اپنی یہ سوچ بدلنی پڑی، کیونکہ یہ روز کا معمول بن گیا، روز کا روٹین بن گیا۔ جیسے ہی گلناز رات کو چائے بنانے کچن میں جاتی، یہ دھمک انہیں گھیر لیتی۔ ڈر سے انہوں نے رات میں چائے بنانی ہی چھوڑ دی۔ 12 بجتے ہی وہ برآمدے میں لگے شیشے والے دروازے بند کر دیا کرتی تھی۔ کوئی ایسی چیز تھی، کوئی ایسی اندیکھی طاقت تھی جو ڈرا دھمکا کر گھر چھوڑ دینے پر مجبور کیے دے رہی تھی۔ کچھ دن بعد ہمیشہ کی طرح 12 بجتے ہی گلناز بیگم برآمدے کے شیشے والے دروازے بند کر رہی تھیں۔ ابھی وہ پلٹی ہی تھیں کہ ایک عجیب آواز انہیں سنائی دی، جیسے کوئی باریک چیز کی بوچھار ہوئی ہو، مگر انہیں کچھ نظر نہیں آیا۔ کام والی بائی روز صاف صفائی کیا کرتی تھی، مگر کچھ دن سے روز آنگن مٹی سے بھرا ہوا ملتا۔ کام والی بائی نے یہ بات گلناز بیگم کو بتائی تو گلناز بیگم نے کوئی خاص دھیان نہیں دیا۔ ایک روز کام والی بائی کے نہ آنے پر وہ خود جھاڑو لگانے لگیں۔ پھر انہیں کام والی بائی کی بات کی سچائی کا پتہ چلا۔ مٹی پورے آنگن میں بکھری ہوئی تھی۔ جیسے جیسے وہ مٹی سمیٹ کر ایک جگہ کرتی جا رہی تھیں، وہاں ایک ڈھیر سا بن رہا تھا، اور اس کے اندر کچھ ہلچل سی ہو رہی تھی۔ اس ڈھیر میں سے کیڑے نکل کر ادھر ادھر جا رہے تھے، اور ایک چیز جسے دیکھ کر انہیں اپنے پیروں پر کھڑا ہونا مشکل ہو گیا، وہ تھی انسانی انگلیاں جو کہ ڈھیر پر نظر آ رہی تھیں۔ جیسے تیسے وہ مٹی باہر پھینک کر اندر آئیں۔ پھر رات میں عبد الرحمن نے ایک نیا خلاصہ کیا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے جب وہ گھر آ رہے تھے تو گھر آتے ہوئے انہوں نے کرایہ دار عورت کو پیڑ کی جڑ میں دونوں ہاتھوں میں بھری مٹی جیسی چیز ڈالتے ہوئے دیکھا ہے۔ مٹی کی بات پر ایک اور بھیانک خلاصہ ہوا۔ اشر نے بتایا کہ آج وہ اپنے دوست کے گھر جا رہا تھا۔ اس نے بتایا کہ میرے دوست کے گھر کے راستے میں ایک بورڈ لگا ہوا ہے، وہ کسی سفلی عمل کے ماہر یعنی کالے جادو کے ماہر کا ٹھکانہ ہے۔ وہاں مجھے بہت حیرت ہوئی، کیونکہ میں نے دیکھا کہ ہمارے گھر میں رہنے والی عورت اس کالے جادو کرنے والے کے ٹھکانے پر گئی تھی اور بہت دیر بعد باہر آئی۔ مجھے لگا کہ کوئی گڑبڑ ضرور ہے۔ میں نے اس بات کا فیصلہ کیا کہ مجھے اس کا پیچھا کرنا چاہیے، اور پھر وہ عورت وہاں سے رکشے میں بیٹھ گئی۔ میں اس کے پیچھے تھا۔ اس نے رکشہ جہاں رکوایا، مما آپ جانتی ہیں وہ کیا جگہ تھی؟ وہ بہت ہی پرانا قبرستان تھا،
جہاں صدیوں پہلے مردے دفنائے جاتے تھے، اور یہ مٹی اسی قبرستان کی ہے۔ مٹی کا راز کھل رہا تھا، لیکن اتنا بھیانک، یہ معمولی مٹی اپنے اندر جانے کیسی کیسی بھیانک تباہیاں سمیٹ کر لائی ہے۔ اس سے پہلے کہ گھر میں کچھ بہت ہی برا ہو جائے، آپ کسی اللہ والے سے اس منحوسیت کا توڑ کروائیے، گلناز نے پریشان ہوتے ہوئے عبد الرحمن کو کہا۔ بڑی مشکلوں کے بعد عبد الرحمن بڑے پہنچے ہوئے ایک بزرگ سے ملنے میں کامیاب ہو گئے۔ جب وہ بزرگ عبد الرحمن کے گھر کے پاس آ رہے تھے تو وہ پیڑ کے قریب ٹھٹک کر رک گئے، پھر گھر کے گیٹ کی طرف آنکھیں بند کر کے بزرگ نے پیڑ کے چکر لگائے۔ بزرگ کے ہونٹ لگاتار ہل رہے تھے، وہ لگاتار دعائیں پڑھ رہے تھے۔ پھر انہوں نے اپنی آنکھیں پیڑ کی طرف کر کے کھولیں۔ اس پیڑ سے بچ کر رہنا، یہ بھی کالے جادو کے لپیٹے میں آ چکا ہے۔ جو کرو دعا پڑھ کر کرنا، یہ بات دماغ میں رکھنا بھولنا نہیں۔ بزرگ نے دوبارہ وارننگ سی دی۔ عبد الرحمن نے اب تک کی گھٹی ساری گھٹناؤں کو بتایا اور مٹی کے بارے میں بھی بتایا۔ یہ گندے کالے جادو کا عمل ہوتا ہے جو اس مٹی پر کیا گیا ہے، اور غلط کاموں کے لیے ہی کیا جاتا ہے۔ پھر بزرگ نے اپنی جیب سے ایک سفید کاغذ نکال کر اس پر لال رنگ کا نشان بنایا اور عبد الرحمن سے کہا، اس کاغذ پر پیڑ میں سے ذرا سی مٹی اٹھا لاؤ، مگر دھیان رکھنا تمہارا ہاتھ مٹی سے نہ ملے۔ پھر پیڑ سے لائی مٹی اور آنگن کی مٹی کو الگ الگ رکھ کر بزرگ نے پانی پر کچھ پڑھا اور اس پانی کی ایک ایک بوند دونوں مٹی پر ٹپکا دی۔ کچھ ہی لمحے گزرے تھے کہ دونوں مٹی کا رنگ لال ہو گیا، ایک دم خون کی طرح، اور پھر راکھ میں بدل گیا۔ گلناز بیگم کام کر رہ گئیں۔ پھر عبد الرحمن نے پوچھا کہ اس مٹی کو کس مقصد کے لیے لایا گیا ہے؟ بزرگ بولے کہ یہ قبرستان کی مٹی ہے اور اس قبر سے لائی گئی ہے جہاں کسی کالے جادو کرنے والے کو دفنایا گیا تھا۔ پھر وہ رک کر بولے، یہ تمہیں تمہارے گھر سے نکالنے کے لیے لائی گئی تھی، اور ساتھ ہی تمہاری جان کے لیے بھی خطرہ بن سکتی ہے۔ خیر، تم اوپر والے پر بھروسہ رکھو، اور جو وظیفہ میں بتاؤں جیسے ہی مٹی آئے اسے سمیٹ کر وہ پڑھنا، اور اس مٹی پر پھونک کر اسے پیڑ میں ڈالانا۔ جو بھی یہ کالا جادو یا گندا عمل کر رہا ہے انشاءاللہ کامیاب نہیں ہو سکے گا، اور یہ گندا عمل الٹا ہو جائے گا۔ سب کچھ سمجھا بجھا کر بزرگ نے دونوں میاں بیوی کو وظیفہ پڑھنے کا بتایا اور چلے گئے۔ اور اب آنگن میں جب بھی مٹی ملتی، عبد الرحمن بزرگ کے بتائے وظیفے پڑھ کر اس مٹی کو سمیٹ کر پیڑ میں ڈال دیتے۔ دن گزرتے جا رہے تھے۔ پھر ایک رات گلناز نے کروٹ بدلی تو وہ کسی آواز سے چونک گئیں۔ وہ گھبرا کر اٹھ بیٹھیں۔ آنگن میں روشنی تھی، شاید لیٹنے سے پہلے لائٹ بند کرنا بھول گئیں۔ انہیں لگا جیسے کوئی بھاری سی چیز آنگن میں گھسیٹی جا رہی ہے۔ آواز اوپر کی طرف سے آ رہی تھی۔ وہ باہر آئیں تو برآمدے کے شیشے والے دروازے پر کوئی پرچھائی اوپر سے نیچے آتی نظر آئی، اور جب وہ سامنے آئیں تو ان کے ہوش اڑ گئے اور زبان گونگ ہو گئی۔ وہ وہاں سے ہٹ بھی نہیں پا رہی تھیں۔ ان کے قدم ڈر سے زمین میں گڑ گئے تھے، اور پھر وہ دھڑام سے فرش پر گریں اور ان کا ہاتھ گلدان سے ٹکرایا تو گلدان چھناکے سے ٹوٹ کر بکھر گیا۔ آواز سن کر ان کے شوہر بھاگ کر آئے اور ان کو ہوش میں لانے لگے۔ جب وہ ہوش میں آئیں تو الفاظ ان کے منہ سے نہیں نکل رہے تھے۔ وہ وہاں۔ انہوں نے شیشے کی طرف انگلی اٹھائی۔ انگلی کی سیدھ میں عبد الرحمن نے دیکھا شیشے پر لال گاڑھے گاڑھے خون سے ایک بے حد بڑی بلکہ بہت بڑی چھپکلی کا نشان چھپا تھا، اور گاڑھے گاڑھے خون سے بوندیں شیشے پر بہہ بہہ کر لکیریں بناتی ٹپک کر نیچے جا رہی تھیں،
मगर छिपकली वहाँ नहीं थी। गुलनाज, जो कि सच में एक मामूली छिपकली के बच्चे से भी डरती थीं, यहाँ अजगर जैसी छिपकली से तो उनके होश ही उड़ गए थे। उनकी आंखें फटी हुई थीं और उनकी हालत बहुत ख़राब थी। अब्दुल रहमान ने जाने कैसे उनको बिस्तर पर लिटाया। वो बिल्कुल टूट गए थे। अब उनमें हिम्मत नहीं थी, बस अपने रब का सहारा था। उन्होंने जाए नमाज बिछाई और उनकी आंखों में दुख और दर्द के आंसू थे। वो बहुत बेबसी से गिड़गिड़ाकर रोते हुए बोले, या अल्लाह हमारी मदद कर, मेरे मालिक हमें इन बलाओं से बचा। उनकी आंखें बंद होती गईं और एक अजीब सा सुकून उनके दिल में उतरने लगा। एकदम रात के सन्नाटे में दिल दहला देने वाली चीखें सुनाई देने लगीं। उन्होंने जाए नमाज उठाई और खिड़की खोलकर बाहर की तरफ देखा तो जो मंजर नज़र आया, जो क़यामत टूटती नज़र आई, उसका कोई सोच भी नहीं सकता। अपने सारे हथकंडों को नाकाम देखकर किराएदार औरत ने आखिरी और गहरा वार किया। वो काले जादू के माहिर आलिम से एक तावीज़ लाई थी। उस आमिल ने कहा था कि रात में किसी वक्त इस तावीज़ को पेड़ की सबसे ऊंची डाल पर लटका देना। जितना ये ज़्यादा हवा से हिलेगा, उन लोगों का दिल डरता जाएगा और वो ये घर छोड़कर चले जाएंगे, और अगर नहीं जाएंगे तो उनका कलेजा कटकर मुंह से बाहर बहने लगेगा और वो खून थूक थूक कर मर जाएंगे। किराएदार औरत इस काम को करने लगी और तने पर पैर रखकर एक मोटी डाल को पकड़ लिया। वो लगभग लटकी हुई ऊपर वाली डाल को झुकाकर एक हाथ से तावीज़ लटकाने लगी। वज़न ज़्यादा पड़ने से डाल चरचराहट के साथ टूट गई। उसे संभलने का मौका नहीं मिला तो वो नीचे गिरी और उसका सर पेड़ के आसपास बनी ईंटों की मुडेर पर पड़ा और मुडेर नोकदार थी। उसका कोना सर को फाड़ता हुआ औरत के दिमाग में जा घुसा। फिर उसे अगली सांस लेने का मौका भी नहीं मिला। खून बह बहकर पेड़ में पड़ी मिट्टी में मिल रहा था। मिट्टी में हरकत पैदा होने लगी और उसमें लकीरें सी बनने लगीं और फिर मिट्टी ने डाल का रूप धार लिया। किसी को मालूम नहीं था कि क्या होने वाला था। अपनी माँ का इंतज़ार करके तीनों बेटियां भी नीचे आ गईं और उस पर नज़र पड़ते ही उनकी चीखें निकल गईं। फिर एकदम पेड़ में हरकत पैदा हुई और जड़ें टूट गई और पेड़ बीच में से फटकर 2 हिस्सों में बट गया और वो औरत धीरे धीरे पेड़ के खुले तने की तरफ खुद ब खुद फिसलने लगी। लड़कियां चीख पुकार करती माँ को अपनी तरफ खींचने लगीं और उनको ये भी होश नहीं था कि पेड़ की मोटी मोटी डालियों ने दोनों तरफ से लड़कियों को दबोच लिया। डालियों की पकड़ ऐसी थी कि उनकी हड्डियों का चूरा हुआ जा रहा था। उनकी दिल दहला देने वाली चीखों से अपने अपने घरों में सोए हुए लोग अपने घरों से निकल आए और अब जब तक लोग आए खेल ख़त्म हो चुका था। बुज़ुर्ग ने अब्दुल रहमान को उस पेड़ से दूर रहने को कहा था क्योंकि उस औरत ने गंदे काले जादू का गढ़ उसी पेड़ को बनाया था। अमल उल्टा हुआ तो उस पेड़ ने उस औरत की भेंट लेते हुए उसको खा लिया। बड़ी ही भयानक रात थी। लड़कियां भी मर चुकी थीं। पेड़ की डालियों ने उनका खून निचोड़ लेने के बाद खुद को समेट लिया था। अब्दुल रहमान ने दुखी होते हुए खिड़की बंद कर दी। बाजी उलट गई और दूसरों के लिए साजिशें करने वाले खुद अपने जाल में आ गए थे। मोहल्ले के लोगों के साथ अब्दुल रहमान ने ऊपर के घर में कदम रखा तो बहुत सारे राज खुद ब खुद खुल गए। बाद में किराएदार औरत के जानने वालों ने, जो उनके घर में भी आई थीं, उन्होंने बहुत सारी बातें भी बताई कि घर में किसी किस्म के कोई भूतिया असर नहीं थे, बल्कि इन माँ बेटियों को जाने कैसे ये बात पता थी कि मकान के कागजात में कुछ गड़बड़ है। शायद ये अफवाह थी या सच्चाई, मगर वो उसका फ़ायदा उठाना चाहती थीं। उन्होंने नकली कागजात तैयार करा रखे थे। वो मकान हड़पना चाहती थीं, इसलिए उन्होंने ये सारा खेल खेला। अब कुछ नहीं हो सकता था। अपने गलत कामों की बदौलत वो अपने अंजाम को पहुंच गई थीं। ऊपर के कमरों की सफाई के दौरान वहाँ से बहुत सी सुइयाँ, कपड़े के बनाए काले पुतले, कब्रिस्तान की मिट्टी से भरी बोतलें मिलीं
جنہیں عبد الرحمن نے سمندر میں ڈلوا دیا۔ گھر میں منحوسیت اور ویرانی تھی، جگہ جگہ کالک کے نشان تھے، جیسے کوئی دھونی دی گئی ہو۔ بدبو وہاں بسی ہوئی تھی جیسے ہڈیاں جلائی گئی ہوں۔ عبد الرحمن نے پورے گھر کی اچھی طرح صفائی کروائی، وہاں رنگ کرایا، اور آخر میں اس برائی کی جڑ پیڑ کو ان بزرگ کے کہنے پر کٹوا دیا اور اس برائی کی جڑ کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ برائی زیادہ دیر نہیں پھلتی، یہی ہوا تھا۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو پلیز لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر کہانی کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔